السلام علیکم ناظرین، ناندہ اردو نیوز میں آپ کا استقبال ہے. چلے جانتے ہیں آج کی خبر. بی پی ساون کی صدارت میں شعبہ اقلیت کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا. سابقہ ریاستی وزیر حلقہ اسمبلی ناندیڑ کے شمال کے رکن اسمبلی شری ڈی پی ساون کی صدارت میں شعبہ اقلیت ناندیڑ کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں شعبہ اقلیت کے ضلع صدر و کارپوریٹر عبد الشمیع عبداللہ، شعبہ اقلیت ناندیڑ کے شمال کے صدر محمد زبیر احمد کی خصوصی شرکت رہی. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈی پی ساون نے کہا کہ حالیہ پارلیمانی انتخابات میں مسلمانوں نے بڑے پیمانے پر کانگریس کے امیدوار اشوک چوہان کو ووٹ دیے. ڈی پی ساون نے شعبہ اقلیت کے عہدیداران کارکنان سے مسلمانوں کے مختلف مسائل سے واقفیت حاصل کی، ان کے حل کا یقین دلایا. اجلاس میں شری ساون کے ہاتھوں شعبہ اقلیت شمار شہر ناندیڑ کے لیے نامزد کیے گئے عہدیداران میں نامزدگی کے لیٹر دیے گئے. ان میں عبدالعتیق، عبدالعزیز، جنرل سیکرٹری محمد فاروق، محمد مولا سیکرٹری، یوسف خان، اعظم خان آرگنائزر، اسلم خان، ابراہیم خان جوائنٹ سیکرٹری شامل ہے. اپنے خطاب میں زبیر احمد نے نئے عہدیداران کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے پارٹی کو مضبوط بنانے اور سماجی ترقی کے لیے کام کرنے کی ہدایت دی. اس اجلاس کو کامیاب بنانے میں شعبہ اقلیت کے شمال صدر زبیر احمد کا اہم رول رہا. آج ناندیڑ اتر کے الپ سنکھیانک سیل کے جو ہمارے ادھیکش زبیر احمد صاحب، ان کی جانب سے ناندیڑ اتر مائنورٹی کی ایک میٹنگ پدادھیکاریوں کی آج یہاں پر ہم نے لی ہے، اور کس طرح سے آنے والے ودھان سبھا کے چناؤ میں مائنورٹی سیل کا کام کیا رہے گا، اس لیے آج ہم نے وچار ونیمے کیا ہے. مجھے یقین ہے کہ مائنورٹی سیل بہت اچھا کام کرے گی، پہلے بھی کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں ودھان سبھا الیکشنوں میں ضرور یہ مائنورٹی سیل کا کام اچھا ہو، اس لیے آج ہم نے چرچا کی. اور سبھی پدادھیکاری جو ہیں وہ ان کے حوصلے بلند ہیں، اور ودھان سبھا الیکشن میں انشاءاللہ بہت اچھا کام ہو جائے گا، ایسے ہمیں امید ہے. ہمارے یہاں مختلف کمپنیوں کے الیکٹرانکس اور پلاسٹک کے تمام سامان اور فرنیچر دستیاب ہے. ایک مرتبہ تشریف لا کر خدمت کا موقع دے. پراپریٹر حافظ مدر اللہ بیگ، ادھر بیگ، البرکات، ہوم اپلائنسز، فرنیچر اینڈ الیکٹرانکس، ٹائر بورڈ، دیگلو ناکا، ناندیڑ. ناندیڑ اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوں گا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتے رہیں.